سيد شهباز كامل دوبم بدر جاي دوبم محمد عبد الغفار كامل أول اور سيد حسين فاضل سوبم گروپ فاضل میں محمد عاقف خان فاضل سوبم محمد عبد المقتصد حماد فاضل اول محمد عاقف خان گروپ عالم میں شيخ انصار عالم دوم محمد متين سيد زكوان احمد عارف بيك جروب مولفي مي بدر جي اول عبد الرحمن سيد مقدوم محمد محسن خان محمد ادريس سيد اويس اردو تقرير میں کامیاب طلبہ گروپ اردو سيد امین الدین حسینی کامل اول بدر اول محمد زاکر پاشا سيد شہباز گروپ فاضل محمد ثناء الله محمد زاکر پاشا سید شہباز محمد ثناء الله محمد افضل سید نعیم اللہ شاہ گروپ عالم میں بدرج اول عارف بیگ متین سید زکوان اور گروپ مولوی میں سید اویس محمد عبدالرؤوف خان محمد عارف احمد اردو مضمون نویسی میں بدرج کام اول کامیاب ہوئے گروپ کامل سے سید شہباز کامل دوبم محمد عبدالحنان شعیب سید امین الدین حسینی محمد فرحان اور گروپ فاضل میں بدرج اول محمد عبد المقتصد حماد محمد افضل سید ابرار صابری گروپ عالم محمد متین محمد آصف رضا محمد تنویر محمد عارف بیگ گروپ مولوی میں بدرج اول سید محسن خان محمد محسن خان سید اویس محمد فراز اب وہ طلبہ جو انگریزی تقریر میں کامیاب ہوئے انہیں انعامات تقسیم کیے جاتے ہیں گروپ کامل محمد فرحان انگریزی تقریر میں بدرج اول کامیاب ہوئے محمد محی الدین ہاشم مولانا مصباح الدین صاحب کے فرزند سید جابر گروپ فاضل میں سید عین الحسن بدرج اول کامیاب ہوئے سید ابو بکر سید محمد تاج الدین قادری شرفی اور سید اکبر علی صوفی
گروپ عالم میں شیخ مختار الدین محمد تنویر محمد مدثر حسین گروپ مولوی میر عمران علی محمد فراز محمد عبدالحنان شریف قرأت کلام پاک میں کامیاب طلبہ مولوی دوم سے میر محمود علی درجہ اول سے کامیاب ہوئے محمد ماجد اور پٹھان مظفر خان ناتیہ مقابلے میں کامیاب طلبہ مجاہد حسین خان مجاہد حسین عالم دوم جو طلبہ نعت کے مقابلے میں اول دوم اور سوم کامیاب محمد نصیر الدین شیخ انصار مجاہد حسین خان محمد نصیر الدین اور شیخ انصار شیخ الاسلام امام محمد انوار اللہ فاروقی علیہ الرحمہ بانی جامع نظامیہ کورت شریف و سالانہ جلسے تقسیم اسناد و عطا خلط و دستار بندی انشاءاللہ ان تقاریب کا آغاز 4 بجے دن سے ہوگا 4 بجے دن سے قرآن خوانی 4:30 بجے نماز عصر ادا کی جائے گی نماز عصر کے بعد قرآن خوانی پھر شیخ الاسلام علیہ الرحمہ کے مزار پر فاتحہ سلام اور چادر گل پیش کی جائے گی نماز مغرب کے فوراً بعد قرأت نعت شریف کے بعد وہ طلبہ جنہوں نے تقریری مقابلوں میں درجہ اول سے کامیابی حاصل کی ان کی تقاریر ہوں گی اور بعد ازاں مفکر اسلام حضرت شیخ الجامعہ صاحب قبلہ مجز اللہ العالی کا افتتاحیہ خطاب ہوگا اور اسناد کی تقسیم حسب ما حسب روایت امور انجام پائیں گے اب میں دعا کے لیے حضرت تذکرہ شیخ الاسلام حضرت مولانا ڈاکٹر محمد شبیر احمد صاحب نائب شیخ الحدیث جامع نظامیہ بیان فرمائیں گے اللهم انا نسألك من فضلك ورحمتك اللهم افتح لنا ابواب رحمتك اللهم انا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل جد والسلامة من كل اثم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخرة الا خزيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين واصلح لنا شاننا كله صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وعلى اله الطيبين واصحابه الاكرمين اجمعين برحمتك.